بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اے اللہ ہم توبہ کرتے ہیں اپنے تمام چھوٹے بڑے گناہوں سے ہماری توبہ قبول فرما اور مائل ہوتے ہیں تیری طرف سلسلہ اشرفیہ چشتیہ قادریہ میں ان سلسلوں کی برکتیں ہم پر نازل فرما کل قیامت کے دن ان سلسلوں کے بزرگوں کے ساتھ ہمیں اٹھا آمین ثم آمین الہ العالمین اپنے بندے